شہر حیدرآباد کے علاقے امبرپیٹ میں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر پرامن جلوس کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس جلوس کا آغاز خاطر باغ درگاہ سے ہوا، جس میں سینکڑوں مسلمانوں نے شرکت کی، جو امبر باب درگاہ پہنچ کر اختتام کو پہنچا۔ اس موقع پر پولیس اور سی آر پی ایف عملے کا بھرپور تعاون رہا۔ You are watching DK5, Telangana's first multilingual news channel.